fantastic website. You can log into it, you can buy stuff, you can sell stuff. With 5 easy, simple steps, you can log into their website and sell with them. Amazing. So go and check out their website. We will check out too. اوف یہ نوکر کی سیکنڈ سیریز یہاں ہو رہی ہے پاکستان شو سیزن شارجہ میں، اور اسی حوالے سے یہاں پر بہت سی کمیونٹیاں موجود ہیں. یہ تو ہم جانتے ہیں کہ پاکستانی کمیونٹی کا ایونٹ ہو تو وہاں پر صرف پاکستانی ہوتے ہیں، لیکن یہ واحد ایونٹ ایسا ہے یہاں پر انڈین، پاکستانی اور یو این نیشنلز بھی یہاں موجود ہیں. اسی اپرچونیٹی کو دیکھتے ہوئے ہم نے کوشش کی کہ ایک پاکستانی، ایک ایسا نام جو کہ بہت بڑا نام ہے اور یہ پرووائڈ کرتے ہیں فیسلٹیز، اپرچونیٹیز یعنی جاب اپرچونیٹیز، اور تقریباً کئی ملکوں کے اندر دورے کر چکے ہیں، کئی آرگنائزیشن کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہم دعوت دیتے ہیں انوویشن کے وکاسا حیدر کو. تھینک یو ویری مچ رضا عبدی صاحب یہ موقع دینے کے لیے، اینڈ گرینڈ اسٹور کا شکریہ جنہوں نے مجھے یہ اپرچونیٹی دی کہ میں یہاں پہ آ کے بات کر سکوں اور جو میرے پاس اپرچونیٹیز ہیں مین پاور انڈسٹری کے ریلیٹڈ میں وہ اویل کر سکوں. انوویشن گروپ ایک بہت بڑا نام ہے یو اے ای میں، مڈل ایسٹ میں، ساؤتھ افریقہ میں، اور میں اس انڈسٹری کا آپریشنل ہیڈ ہوں، اسٹیک ہولڈر ہوں کافی سارے پروجیکٹس کا جو کہ بہت بڑے نام ہیں یہاں پہ، اور اس سے ریلیٹڈ میرے پاس اپرچونیٹیز آتی رہتی ہیں. میں انڈین کونسلیٹ میں بھی ڈرائیو کر چکا ہوں، کے ایم سی سی میں بھی ڈرائیو کر چکا ہوں، اور ڈفرینٹ کنٹریز کے کونسلیٹ میں جا کے ڈرائیو کر چکا ہوں، اور الحمدللہ اچھا رسپانس ملا، لیکن پاکستانی کونسلیٹ میں آج تک اپروچ نہیں ہوا تھا. تو آج آپ لوگوں نے موقع دیا، مجھے انوائٹ کیا، میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے، خوشی کی بات ہے کہ حسنین صاحب نے، آپ نے، آپ دوسرے لوگوں نے مل کے ایفرٹ کی تاکہ میں یہاں پہ آ کے کچھ دے سکوں اور پاکستان کا نام روشن کر سکوں. اوورسیز پاکستانیز کے لیے سب سے بڑا پرابلم یہ ہے، جو لوگ یہاں رہتے ہیں ان کے پاس جابز نہیں ہوتی ہیں، ان کے پاس کچھ ایسا ریسورس نہیں ہوتا ہے جہاں سے ان لوگوں کو کچھ جابز مل سکیں. تو میں ان کو یہ ریسورس پرووائڈ کروں گا، یہ پلیٹ فارم دوں گا کہ جو بچہ جس لائن میں جو کرائیٹیریا کے ساتھ میٹ کرتا ہوگا وہ ڈیفینیٹلی ہم اس کو جاب پرووائڈ کریں گے، اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، ویزا دیں گے اور ایک اچھا کیریئر بنانے کی کوشش کریں گے. ہمارا مین مقصد جو ہے پروموٹ کرنا ہے اپنے ملک کو، گرینڈ اسٹور کو، آپ کے نام کو اور آپ کی کاوشیں جتنی بھی پاکستان کے لیے آپ نے آج تک یہاں پہ بیٹھ کے کیے ہیں. شکریہ وکاس، آپ نے انڈیا میں جا کے جو ٹریننگ سیشن دی ہے بڑا ضروری ہے پاکستانی کمیونٹی کے لیے، اسپیشلی آپ اس کو بریف کریں. یہ آن لائن سیشنز ہوتے تھے جو کہ امیزون کے پروجیکٹ اسٹارٹ کیا تھا، تو امیزون کا پروجیکٹ ہیڈ بھی میں ہی تھا جو آپریشنل ہیڈ تھا. تو آن لائن ٹریننگز ہوتی تھیں اور اس میں پھر یہ نامینیشن ہوئی تھی یو ایس اے سے اور یو کے سے، کیونکہ میں بیسٹ ٹرینر ڈکلیئر کیا گیا تھا امیزون کی طرف سے. تو مجھے اسی ڈکلریشن کے اوپر انڈیا میں بھی اناؤنس کیا گیا اور نامینیٹ کیا گیا ایز اے بیسٹ ٹرینر آف مڈل ایسٹ. تو الحمدللہ اٹس پراؤڈ فار می اینڈ اٹس پراؤڈ فار مائی نیشن ایز ویل کہ میں نے یہ کام بڑی اچھے طریقے سے کیا. اور آپ جو بھی کرتے ہیں، جو بھی آپ کے پاس ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ دیا ہوا ہوتا ہے. آپ اس میں اگر کوئی یہ سوچے کہ وہ کچھ اپنے سے کر رہا ہے یا اس کے اندر یہ ایبیلٹی ہے تو یہ غلط ہے. یہ ایبیلٹی جو بھی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر دی ہوتی ہے، جس کو آپ یوٹیلائز کر کے اور آگے لوگوں کے لیے کچھ اچھا کر سکتے ہیں. تو میرا مقصد یہی ہے کہ پاکستان کو پروموٹ کرنا میکسیمم، جہاں تک میری اپروچ ہو سکے، جہاں تک جب تک میرے ہاتھ میں قلم ہے تو میں پاکستانیوں کو پروموٹ کرتا رہا ہوں ہر پلیٹ فارم پر. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. جی بہت بہت شکریہ، ہم نے اسپانسر کیا اور فرسٹ ٹائم یو اے ای میں اسٹیج شو کو پروموشن کے لیے. مظہر صاحب کی جو محنت ہے اور اتنا اسٹیمنا ماشاء اللہ ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ وعدہ کرتے ہیں نیکسٹ ٹائم جب بھی یہ لکھ کے آتے ہیں اور اچھا کریں گے، ایونٹ بھی بڑا ہوگا اور اسپانسرشپ بھی بڑی اچھی ملے گی انشاءاللہ، اور بہترین طریقے سے اور کافی سکسیز کیا ہے آپ لوگ جو دیکھو گے، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو ہوگا بلاسٹ ہونا چاہیے اور بہترین سے بہترین سے بہترین ہوگا. ہم بار بار انوائٹ کرتے ہیں آپ کو اور بہت ایکسپیرینس، ہم کو ٹیلنٹ ہمارے نصیب میں آ گیا. بہت بہت شکریہ مظہر صاحب، اور آپ نے اتنا اچھا جو ہے نا پاکستانی کمیونٹی کو، بلکہ ساری یو اے ای کی کمیونٹی کو آپ نے بہترین سے بہترین بہترین شو دکھایا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.